بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میرے سب خیر سے ہوں گے جہاں رہے آباد رہے. آج کی ویڈیو ایک بہت غلط اپلیکیشن آپ کے اپلیکیشن نہیں مطلب ہے گوگل کرنے میں ایک نئی سیٹنگ ہے مطلب اور اگر گوگل شو میں تو جس طرح آپ اپنی ایک پکچر لگانی ہے آپ جس طرح بھی اس کو اوپن کریں گے یہاں پہ آپ کی فوٹو آئے گی جتنے بھی آپ فوٹو اوپن کریں گے تو آپ کی یہاں پہ اس طرح یہ سیٹنگ ملے جا رہے ہیں. تو اس کی ایک نیا ایک سیٹنگ آئی ہے وہاں سے آپ جا کے چیک کر سکتے ہیں. جیسے آپ اس کو گوگل کرنے کا پیج اوپن کریں گے تو یہاں ڈاؤن پہ یا پھر اس طرح کی پینسل بنی ہوگی یا تو پینسل بنی ہوگی یا پھر یہاں پہ لکھا ہوگا کسٹم سائز. اور اس کو کلک کریں گے تو یہاں پہ لکھا ہوگا اپلوڈ امیج. تو ہم جیسے اس کو اپلوڈ کریں گے امیج کو اوپن دیں گے یہ آپ سے فوٹو مانگے گا آپ کی پیج میں. ہم اگر آپ سے کوئی بھی بدلاؤ آپ جیسے ہی کلک کریں گے تو آپ کی یہاں پہ فوٹو لگ جائے گی. چلیں گے آپ کو دکھا رہا ہمارا یہ دیکھیں یہ دیکھیں یہاں یہ فوٹو آ گئی. اسی طرح اگر دوبارہ جیسے آپ کلک کریں گے اس کو یہاں پہ آپ کی نئی کسی کوئی فوٹو آپ کی لگ سکتی ہے جیسے لگا دیا. اسی طرح آپ اپنی ٹریکنگ کو بھی یہاں پہ اسٹور کر اپنی گوگل کے بیک گراؤنڈ پہ لگا سکتے ہیں. باقی کا بیک گراؤنڈ آپ سے یہاں پہ چینج کر سکتے ہیں. امید ہے کہ آپ کو یہ اچھا لگے گا. اچھا لگے تو میری چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں شیئر کریں اور بیل آئکن کو لازم بنا سکتے ہیں. ہمارے اسلام کو دیکھنا آپ کو ہر وقت مل سکے. اسی سے چاہتا ہوں آپ سے اللہ آپ کو ہمیں نہ رہے ہمیں